فلم ينكر على الزنا فقط،
استعطر فمرت على قوم ليجدوا ريحها فهي ثانية رواه أحمد. وفي رواية لم تقبل لها صلاة حتى تغتسل رواه ابن ماجه بسند صحيح. خامسا ألا يشتبه ملابس الرجال كما في الحديث لعن الله المتشبهين من الرجال بالنساء والمتشبهات من الرجال من النساء بالرجال رواه البخاري. سادسا ألا يكون مثل ملابس النساء غير المسلمين كما قال عليه الصلاة والسلام من تشبه بقوم فهو منهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم وبهدي سيد المرسلين. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم أجمعين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله وبارك على محمد وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله تعالى حق التقوى واتقوا الله ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن الله تعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه فقال إن الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة ساداتنا وأئمتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الستة الباقين من المبشرين بالجنة ساداتنا طلحة وزبير وسعد وسعيد وعبد الرحمن بن عوف وأبي عبادة الأمير وعن سائر الصحابة والتابعين وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك وإحسانك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين واحمي عورة الدين وأعل كلمة الإسلام والمسلمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة. اسلام ایک پاکیزہ مذہب ہے اور پاکیزگی کو پسند کرتا ہے. اسلام پاک دامنی کو چاہتا ہے. اسلام عزت اور شرافت کو چاہتا ہے. اسلام ایک ایسے معاشرے کو رواج دینا چاہتا ہے جس معاشرے میں حیا کا بول بالا ہو جہاں پر انسان اپنی عزت کو محفوظ سمجھتا ہو اور معاشرہ جنسی بے‌رحمی سے اور ہر طرح کی بے حیائی سے پاک ایک ایسے معاشرے کو اسلام تشکیل دینا چاہتا ہے. اس لیے اسلام
سے با اثر جو تدبیر اختیار کی ہے وہ ہے اسلام نے انسان کو لباس کے پہننے کا مکلف قرار دیا ہے، ایسا لباس جو انسان کو باحیا بناتا، جو انسان کی عزت اور شرافت کو محفوظ رکھنے والا، ایسا لباس جس کے ذریعے سے ایک انسان اور ایک جانور کے اندر فرق ہوتا، ایسے لباس کو اسلام ترغیب دیتا ہے اور ترویج دیتا ہے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، یا بنی آدم قد انزلنا علیکم لباسا یواری سوآتکم وریشا، کہ آدم کی اولاد، اللہ نے تم پر، ہم نے تم پر ایسا لباس اتارا ہے جو تمہاری شرمگاہ کو محفوظ رکھتا ہے اور تمہیں زینت عطا کرتا ہے، ایسے لباس کو اللہ پسند کرتے ہیں، اس سے انسانی جسم محفوظ ہو۔ اس لیے کہ شیطان نے جو سب سے پہلے آدم علیہ السلام پر حملہ کیا اور ان کو جنت سے نکالنے کے لیے جو تدابیر اختیار کی، ان تدابیر کا جو نتیجہ سب سے پہلے ظاہر ہوا وہ یہ کہ دونوں کا لباس نکل گیا، کہ شیطان نے ان میں وسوسے اس لیے ڈال دی کہ ان کے لباس کو اتارا جائے۔ تو معلوم ہوا کہ شیطان کی ساری تدابیر کا جو سب سے بڑا مقصد ہے، ساری تدابیر کی روح جو ہے وہ ہے معاشرے کو بے حیا کرنا۔ جب حیا نکل جاتی ہے تو پھر وہ معاشرہ کس حد تک برائی تک پہنچ جاتا ہے آپ اس کو سمجھ سکتے ہیں۔ ادا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب آپ میں شرم نہیں ہے، جب شرم آپ سے نکل جاتی ہے، جب آپ بے شرم ہو جاتے ہیں تو جو چاہے آپ کر سکتے ہیں، پھر کوئی روکنے والی چیز نہیں ہوتی ہے۔ حیا ایک ایسی چیز ہے جو انسان کو ہر طرح کی برائیوں سے روکتی ہے۔ اس لیے فرمایا، الحیا شعبۃ من الایمان، کہا کہ حیا یہ ایمان کا ایک اہم ترین جز ہے۔ اس لیے کہ ساری برائیوں سے روکنے کے لیے انسان کے اندر جو چیز ہوتی ہے وہ حیا ہوتی ہے۔ اب دیکھیے، کوئی مسلم بھی ہوتا ہے، اس کے پاس ایمان نہیں ہوتا ہے، اس کے پاس دین نہیں ہوتا ہے، وہ خدا کو پورے طور پر مانتا نہیں ہے،
اسلام عورتوں کو سب سے پاکیزہ چیز قرار دیتا ہے. عورت جتنی پاکیزہ, جتنی محفوظ اور جتنی حفیظہ ہوگی, اتنی اس کی عزت اور اس کے وقار کے اندر اضافہ ہوگا. چنانچہ آپ دیکھیے, پرانے زمانے میں جو کنیزیں ہوتی تھیں, کنیز کہتے ہیں غلام, باقیاں جن کو خریدا اور فروخت کیا جاتا تھا, اس زمانے میں بھی ان کا جو لباس ہوتا تھا عورتوں کا آزاد عورتوں کے مقابلے میں آدھا ہوتا تھا. کیوں؟ یہ فرق کرنے کے لیے کہ آپ کا درجہ ان عورتوں کی طرح نہیں ہے جو شریف اور آزاد ہیں. تو اس لیے ان کا لباس اتنا ساتر نہیں ہوتا,
کہاں غیروں کے سامنے ایسے کپڑے پہن نہیں سکتی. ولا یبدین زینتہن الا لبعولتہن او آبائہن او آباء بعولتہن, کہا کہ زینت اگر اختیار کر سکتی ہے اپنے شوہر کے سامنے, اپنے باپ کے سامنے, اپنے شوہر کے باپ کے سامنے, اپنے بھائیوں کے سامنے, اپنے چچا کے سامنے, اپنے ماؤں کے سامنے, اپنے بچوں کے سامنے, جو محرم دوسروں کے سامنے کبھی زیب و زینت کو اختیار کر کے نہیں نکل سکتی. چوتھی جو شرط بتائی عورتوں کے کپڑوں کے سلسلے میں کہ وہ کپڑے خوشبودار نہ, یعنی عورتیں خوشبو لگا کر کبھی باہر نہیں نکل سکتی. حدیث نے یہاں تک فرمایا کہ جو بھی عورت خوشبو لگا کر نکلتی ہے اب لوگوں کے پاس سے گزرتی ہے تاکہ لوگوں کی نگاہ اس کی طرف پڑے. دیکھیے خوشبو لگا کر نکلتی ہے اور مردوں کے پاس سے نکلتی ہے, مردوں کے پاس سے گزرتی ہے تاکہ مردوں کی نگاہ اس کی طرف پڑے, تو فرمایا وہی زانیہ, وہ عورت زانیہ ہے, زناکار کہا. کیوں؟ ایسی عورت جب جائے گی لوگوں کی نگاہ اس کی طرف پڑے گی, پھر تعلقات بڑھتے چلے جائیں گے یہاں تک کہ عزت تک تعلقات ہو سکتی ہے. دوسری اپنی